السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ ہم بھی ٹھیک ہیں۔ ہم ایک اور جگہ پہ آئے ہیں جو کہ مراکش شہر سے تقریباً 2.5 گھنٹے دور ڈرائیو پہ، بہت ہی خوبصورت بنایا ہوا یہ، ادھر ایک اوپر ریسٹورنٹ ہے اور بیٹھنے کا بہت ہی پیارا انتظام ہے۔ تو چلے ساتھ رہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ کیا کیا۔ مالین آپ ادھر ادھر، مالین ادھر کھڑی ہو، صفا ادھر دیکھو، صفا مالین آپ بھی، ادھر دیکھو صفا، ادھر دیکھو مالین، وائس پوائنٹ پہ تو نیا ٹیبل دیکھ کے سارا کچھ ڈال کے جو ہے نا پھر کھانا دیتے ہیں۔ سو یہاں پہ ہم نے کھانا کھایا، انجوائے کیا، تصویریں بنائی، اپنی ایوننگ کے اذکار کمپلیٹ کیے، الحمدللہ ثم الحمدللہ، بہت مزہ آیا، بہت انجوائے کیا۔ امید ہے کہ آپ نے بھی ہمارے ساتھ یہ ویو انجوائے کیا ہوگا، موروکو کا خوبصورت ایوننگ سی ٹائم، اور جو ہے وہ بہت خوبصورت تھا۔
مزہ آیا. اللہ کا بہت شکر ہر چیز کے لیے, ہر نعمت کے لیے, ہر آسائش کے لیے. اللہ کا اتنا کرم, اتنا کرم, جتنا شکر ادا کریں اتنا کم ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ. انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا رکھے گا بہت سا خیال, مجھے میری فیملی کو رکھے گا دعاؤں میں یاد. اللہ تعالی آسانیاں کرنے, آسانیاں بانٹنے والوں میں رکھے, اور دنیا کے ساتھ اپنی آخرت کی بھی فکر میں ہمیں رکھے. انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا, اور موروکو آئیں تو اس پوائنٹ پہ ضرور وزٹ کیجیے گا. ہر چیز یہاں پہ اویلیبل ہے, گھوڑ سوار, اونٹ سوار, گاڑی, اور جو ہے وہ ایوری تھنگ جو یہاں پہ ہم یورپ سے یہاں پہ دیکھنے کے لیے آتے ہیں نا, وہ ساری چیزیں ہیں. اللہ کا شکر ہے تو بہت زبردست یہ بنایا ہوا ہے. تو ویڈیو لمبی ہوتی جا رہی ہے, میں نیچے اتر رہی ہوں اللہ خوف پر الحمدللہ. تو میری طرف سے اجازت, اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.